बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माह रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होने में सिर्फ चंद दिन बाकी हैं। आज शबानुल मुबारक के आखिरी हफ्ते का आखिरी बुध का दिन है। आज का दिन फिर अगले साल शबान के महीने में आएगा। शब बरात गुजर चुकी है, पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नामा माल में उस रात में क्या लिखा है, हम अगले साल शबान तक जिंदा रहेंगे भी क्या नहीं। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है प्यारे दोस्तों, आज का वजीफा शबान के आखिरी बुध के दिन का वजीफा है, इसको हर सूरत कर लीजिएगा। अल्लाह तबारक व तआला से 50 करोड़ भी मांगोगे तो रब की जात देने पर कादिर है। अल्लाह वालों, अगर कोई आज बंदा चाहता है कि उसकी तमाम तंगदस्तियां दूर हो जाएं, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई, इनकी तमाम ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, इनके घर से बेसुकूनी का खात्मा हो जाए, इनके घर में बेबरकती खत्म हो जाए, आपकी हर हाजात पूरी हो जाएं, आज वो 27 शबान बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लीजिए। बताए गए तरीके के मुताबिक, बताई गई तरतीब के मुताबिक इस वजीफे को पढ़ लें। जो भी मांगेंगे रब करीम गैबी खजानों से आपको ज़रूर अता करेगा। अल्लाह वालों, शबान के महीने को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना कहा जाता है, और जब कोई बंदा कमली वाले आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महीने में रब के सामने बैठता है तो रब करीम प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महीने में रब के सामने बैठकर मांगने वाले को मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। अल्लाह तबारक व तआला उसको खुद ब खुद हर चीज़ अता कर देता है, बस आपको बैठने की देर है। हर शय खुद ब खुद आपके पास चल कर आएगी। अल्लाह वालों, शबान के महीने की हर घड़ी कबूलियत की है, सिर्फ 2 से 3 दिन बाकी हैं। अल्लाह वालों, शबान के महीने में रब की ज़ात रिज़्क और दौलत की बारिश बरसाती है। इस महीने में ज़िंदगी और मौत के फैसले होते हैं। इस महीने में रिज़्क की तकसीम होती है। इस महीने में किसको कितना रिज़्क मिलना है, पूरे साल का नसीब लिखा जाता है। आपको पूरे साल में क्या मिलेगा, कितना मिलेगा, कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, कितना रिज़्क मिलेगा, कितनी दौलत मिलेगी। रब करीम से अपनी ख्वाहिशात मनवाने का महीना है। रब करीम से अपनी तमाम हाजात को पूरा करवाना चाहते हैं। आप किसी भी किस्म के किसी भी माली मसाइल का शिकार हैं, किसी भी किस्म की आपकी कोई हाजत है, आपकी किसी भी किस्म की कोई माली मुश्किलात है, तो आज शबान का आखिरी हफ्ता बुध के दिन ये वजीफा बताई गई तरतीब के मुताबिक पढ़ लीजिए। इस वजीफे की कदर और कीमत इतनी ज़्यादा है कि बताना शुरू करूँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो बस इतना कहूँगा कि आपके घर में अगर फाकी हैं, आपके घर में एक वक्त का खाना है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, आपका काम होते होते रह जाता है, आपकी कामयाबी हाथों से निकल जाती है, आप सुबह से शाम तक दिन रात मेहनत मुशक्कत करते हैं, फिर भी कामयाबी आपके मुकद्दर नहीं होती, तो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर इस वजीफे की कदर कर लीजिए। इस वजीफे को आज शबान का आखिरी बुध है, इसको आज के दिन में हर सूरत कर लें। आप इसको चाहे नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब के बाद पढ़ लें, या नमाज इशा के बाद पढ़ लें, या तहज्जुद के वक्त पढ़ लें, आपको मुकम्मल इजाज़त है। अल्लाह वालों, आपने किसी भी वक्त किसी भी टाइम ये वजीफा आपने हर सूरत आज कर लेना है। आपके पास पूरा दिन पूरी रात मौजूद है, आप जिस वक्त चाहे जैसे चाहें, आपको मुकम्मल इजाज़त है, आप इस वजीफे को कर सकते हैं। आप दुकान पर हैं, आप दफ्तर में हैं, आप कारोबार में हैं, आप सफ़र में हैं, चंद मिनट निकाल कर आज बुध का दिन आखिरी शबान का हफ्ता है, 27 शबानुल मौज़म है, बुध का दिन है, इस वजीफे को आज लाजमी पढ़ लेना। आज शबान के महीने का आखिरी हफ्ता है, चंद दिन रह गए हैं, चंद घड़ियां रह गई हैं, वो कबूलियत की घड़ियां हैं। इस महीने में रब करीम की ज़ात से अगर आप करोड़ों भी मांगेंगे तो इंशाअल्लाह रब की ज़ात देने पर कादिर है। करोड़ों सुनने के बाद लोग समझेंगे कि पता नहीं करोड़ ऐਵੇਂ ही मिल जाता है, तो प्यारे भाइयों, मैं आपको किसी इंसान से मांगने का नहीं कह रहा, मैं आपको उस रब से मांगने का कह रहा हूँ जिसके कब्जे में मेरी और आपकी जान है, जिसकी मर्जी के मुताबिक आप अपनी जिस जगह पर अभी मौजूद हैं वहां से हिल भी नहीं सकते। मैं जिस जबान से आपको ये अल्फाज अदा कर रहा हूँ, ये जुबान उसकी मर्जी के बगैर हिल भी नहीं सकती। वो हमारा अल्लाह है, वो हमारा मौला है, उसी की बादशाही है, उसी के कब्जे में हर चीज़ है। अल्लाह तबारक व तआला है, अल्लाह सबसे बड़ा है। नेकी करने की ताकत और गुनाह से बचने की तौफीक सिर्फ अल्लाह की मदद से ही मिलती है। आपने आज का ये वजीफ़ा सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को राज़ी करने के लिए आपने ये वजीफ़ा पढ़ लेना है। झोलियाँ भर भर के अल्लाह तबारक व तआला आपको नवाजेगा।
जो शख्स रब इलाही से मदद चाहता है आपने ये वजीफा कर लेना है। आपकी कोई हाजत है, आप मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लें, आप मनपसंद शादी के लिए पढ़ लें, अपने घर के हालात को बेहतर करने के लिए पढ़ लें। आज शबान का आखिरी हफ्ता बुध का दिन है, चंद मिनट का ये वजीफा है। इस वजीफे को दौलत का वजीफा भी कहा जाता है, इस वजीफे को मुश्किल कुशा अमल भी कहा जाता है, इस वजीफे को बख्शिश का सामान भी कहा जाता है, इस वजीफे को गुनाहों से निजात का वजीरिया भी कहा जाता है। आज पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। वजीफा छोटा सा है, कोई बहाना नहीं है। आपने जब जहां जैसे आपको वक्त मिले आपने बस ये वजीफा पढ़ लेना है। अल्लाह वालों, शबान का महीना दिन एक एक खास एक एक घड़ी बड़ी मकबूलियत की है। वजीफा उन लोगों के लिए है जो कहते हैं मैं बेशुमार मेहनत मुशक्कत कर कर के थक चुका हूँ, दिन रात मेहनत करता हूँ, बड़े बड़े वज़ाइफ बड़े बड़े अमाल पढ़ चुका हूँ, लेकिन फिर भी हमारी हाजात पूरी नहीं होती, हमारे घर से रिज़्क़ और दौलत की परेशानियाँ ख़त्म नहीं होती। जो लोग वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं वो आज शबान का आखिरी हफ्ता है, आखिरी बुध का दिन है, इसके बाद रमज़ानुल मुबारक शुरू हो रहा है। वो बड़ों की मिसाल है ना पंजाबी की, बुध ते कम सुध। तो आज बुध का दिन है, इसको हर सूरत अपने हाथ से ना जाने दीजिएगा, इसको आप अपने हाथ में रख कर वजीफे को कर लीजिए। हर कोई कामयाबी के राज नहीं बताता, आज मैं आप लोगों को ये वजीफा बता कर जा रहा हूँ, अपनी बहनों को अपने भाइयों के हवाले आज मैं कामयाबी के राज करके जा रहा हूँ। अगर कोई बंदा 27 शबान बुध के दिन ये वजीफा बताएगी, तरतीब बताएगी, तरीके के मुताबिक पढ़ लेगा, रब की ज़ात आपको सब अता करेगी जो आप चाहते हैं, जो आपने कभी सोचा भी ना होगा। और उसके बाद आप खुद कहेंगे काश मैं इस वजीफे को पहले ही कर लेता, मेरे पास भी गाड़ियां बंगले हर चीज़ अल्लाह पाक मुझे पहले ही नवाज देता। तो प्यारे भाइयों, शादी करना चाहते हो, किसी भी किस्म का कोई मसला है, नौकरी के लिए पढ़ लो, इम्तिहान में कामयाबी के लिए पढ़ लो, कारोबार में रिज़्क बरकत के लिए पढ़ लो, कारोबार नहीं चल रहा, मेरी कोई बहन परेशान है, किसी भी किस्म का कोई मसला है, जिन मेरी बेटियों के बहनों के रिश्ते नहीं हो रहे वो नेक रिश्तों के लिए पढ़ लें। इस वजीफे का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि वजीफ़ा पढ़ते साथ ही आपकी हाजात पूरी हो जाती हैं। ये नहीं कि वजीफ़ा पढ़ के कोई महीनों सालों इंतज़ार करना पड़े। यहाँ आपने वजीफ़ा पढ़ा और अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे यकीन का अमल के साथ आपकी हर हाजात पूरी हो जाएगी। आजकल लोग जल्द कामयाब होना चाहते हैं, जो जल्द मुसीबतों से, रुकावटों से, परेशानियों से निजात चाहते हैं, जो जल्द माला माल होना चाहते हैं, जो रब करीम से अपनी हाजात को मनवाना चाहते हैं, रब से दौलत और रहमतों की छमाछम बारिश करवाना चाहते हैं, वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज 27 शबान बुध के दिन आखिरी बुध है, इसके बाद नहीं आएगा ये, इसके बाद अगले साल आएगा। और पता नहीं हम लोग अगले साल होंगे या नहीं, ये ना आपको पता है ना मुझे पता है। इसलिए भाइयों, इस वजीफे को हर सूरत कर लीजिएगा। आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप मस्कत से हैं, ओमान, जापान, इटली, यूके, किसी भी दुनिया के किसी भी मुल्क से आपका ताल्लुक है, आपके मुल्क में जब शबान आखिरी बुध का दिन आ जाए आपने ये वजीफा हर सूरत पढ़ लेना है। मेरे रब करीम ने चाहा तो मेरा रब आपको इतना नवाजेगा, आपको खुद भी समझ नहीं आएगी कि ये कामयाबियां कहां कहां से आ रही हैं। मेरे जो बहन भाई इंडिया से हैं, मेरे जो बहन भाई बांग्लादेश से हैं, मेरे जो बहन भाई मस्कत, ओमान, जापान, इटली, दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक है आपका, किसी भी मुल्क से ताल्लुक है आपका, मेरे प्यारे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, आपने इस वजीफे को किसी सूरत ज़ाया नहीं करना। मैं फिर कह रहा हूँ, आज आखिरी बुध का दिन है, शबानुल मौज़म का आखिरी हफ्ता, आखिरी बुध का दिन है। जुम्मे या हफ्ते वाले दिन पहला रोज़ा है इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज का दिन आखिरी दिन है बुध का, फिर ये दिन अगले साल में आएगा। और किसने रहना है किसने नहीं रहना किसी को नहीं पता। जितनी सांसें बाकी हैं, जितनी घड़ियां आपको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जितनी मोहलत मिली हुई है, जितनी तबारक व तआला ने बाकी आपकी सांसें छोड़ी हैं, उसको ज़ाया मत करिए। ये वजीफ़ा कर लीजिए, अल्लाह पाक से सच्चे गुनाहों की तौबा कर लें, 5 वक्त की नमाज पढ़ लें, कुरान पाक की तिलावत कर लें। हम लोगों को कोई भी किसी किस्म का कोई भी ज़रा सी भी सुई चुभती है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग फ़ौरन बाबा जी के पास चले जाते हैं, उनसे जाके गुजारिश करते हैं, बाबा जी हमारा फ़लाँ मसला है, इसको ख़त्म करवा दें, ये कर दें, वो कर दें, कुछ भी आप उनको बताते हैं। जबकि आपके इल्म में एक बात डालता चलूँ, सबसे बड़ा बाबा जी कुरान पाक है, सबसे बड़ा बाबा जी अल्लाह तबारक व तआला है, जो आपके घर में हर वक्त मौजूद है। कुरान पाक को खोलें, कुरान पाक में एक एक चीज़, एक एक बात तर्जमे के साथ अल्लाह तबारक व तआला खुद बयान कर रहा है, उसको पढ़ें।
سب سے بڑا بخشش کا ذریعہ وہ ہے، سب سے بڑا گناہوں کی معافی کا ذریعہ وہ ہے، اس میں ہر چیز وہیں سے بولتی ہے۔ میں آپ کو قرآن پاک کے اندر سے وظیفہ نکال کر دیتا ہوں، باہر سے میں کبھی بھی کوئی چیز نہیں آپ کو بتاؤں گا، قرآن پاک کے اندر سے میں آپ کو وظائف نکال کے دیتا ہوں۔ جو آج کا وظیفہ ہے شعبان کے آخری ہفتے بدھ کے دن کا جو وظیفہ میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ بھی میں نے قرآن پاک کے اندر سے نکالا ہے، میں نے آپ کو اپنے پاس سے نہیں بتایا۔ تو پیارے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کے سچے دل سے توبہ کر لو۔ پیارے بھائیوں، خدا کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کر لو، یہ نہ ہو کہ آپ کی نماز پڑھی جا رہی ہو۔ پیارے بھائیوں، اللہ کا واسطہ ہے، نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہے، میری بہنوں سے میرے بھائیوں سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہاتھ جوڑ کے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ کس کی کب سانسیں ختم ہو جائیں کسی کو کچھ نہیں پتہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے 5 وقت نماز کی پابندی کا وعدہ کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، وظائف کریں، اپنے اعمال کو درست کریں۔ اس وظیفے کو آپ نے تنہائی میں بیٹھ کے کرنا ہے۔ اس وظیفے کو کرتے دوران آپ نے کسی قسم کی کسی سے کوئی گفتگو نہیں کرنی، نہ ہی آپ سے کوئی گفتگو کرے گا۔ اکثر اوقات ہوتا کیا ہے کہ لوگ وظائف پڑھنے کے لیے جب بیٹھتے ہیں تو ان کے ہاتھ میں تسبیح ضرور ہوتی ہے، پاس میں ٹی وی چل رہا ہوتا ہے، پاس بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، یا گھر کے کچھ عزیز و کار ان کے آس پاس بیٹھے ہوتے ہیں، خود وہ مصلے پر یا کسی صوفے یا کسی کرسی پر بیٹھ کر وظائف کر رہے ہوتے ہیں اور ساتھ ان سے گفتگو شنید بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح وظیفے کا فائدہ نہیں ہوتا۔ پیارے بھائیوں، سب سے پہلے آپ کو یقین کامل اور سچا پختہ یقین کی نیت کرنی ہے کہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ہر صورت یہ چیز نوازے گا۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ پڑھنا چاہتے ہیں اس مقصد کی نیت کرنے سے یقین کامل کے ساتھ اپنے رب کریم سے پکا یقین کے ساتھ آپ نے وہ وظیفہ کرنا ہے۔ اس کے بعد جب بھی آپ نے وظیفہ کرنا ہے آپ کے پاس کوئی موجود نہ ہو، بالکل تنہائی ہو، بس اللہ کی ذات ہو اور آپ ہوں، بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ ہم کلام ہوں۔ اس وقت آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ عمل کا طریقہ کیا ہے، آپ کو ایک ایک بات ایک ایک چیز پوری تفصیل کے ساتھ سمجھاؤں گا۔ ویڈیو کو آپ نے کاٹ کر سکپ کر نہیں دیکھنا۔ میرے جو بھائی میری جو بہنیں آج اس چینل پر نئے ہیں، جنہوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میری ان بھائیوں سے بہنوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے عزیز و کار سے شیئر کریں۔ کیا پتہ آپ کی کوئی بہن، آپ کا کوئی بھائی پریشان ہو اور آپ اس ویڈیو کو اس کو شیئر کریں اور وہ آپ کی ویڈیو شیئر کرنے کے بعد اس وظیفے کو کر لے اور آپ کی وجہ سے اس کی مشکلات کے لیے آپ ملہم بن جائیں، اس کی پریشانیوں کے لیے آپ اس کی ملہم بن جائیں، اس کی دوائی بن جائیں۔ تو پیارے بھائیوں، صدقہ جاریہ سمجھ کے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیا پتہ آپ کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ پیارے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اگر آپ کسی کے لیے راستے آسان کرو گے نا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے پہلے آپ کے لیے راستے آسان کرنا شروع کر دے گا۔ تو ویڈیو کو بالکل بھی سکپ نہیں کرنا، کاٹ کر نہیں دیکھنا۔ اس سے پہلے میرے جن بھائیوں نے، میرے جن بہنوں نے مجھے لاسٹ ویڈیو میں کمنٹ سیکشن میں دعاؤں کے لیے کہا، ان کے لیے، اور آج شعبان المعظم کا آخری ہفتے کا آخری بدھ کا دن ہے، اس کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ آپ نے میرے ساتھ آمین ضرور بولنا ہے، اس طرح آپ کی دعا میں شمولیت بھی ہو جائے گی اور پتہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ میں سے کس کی آمین پسند آ جائے، اس کی وجہ سے ہماری حاجات بھی پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا بھی پار ہو جائے۔ آپ نے میرے ساتھ دعا میں آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ۔ اے میرے پاک پروردگار، تجھے تیرے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کالی کملی کا واسطہ۔ اے اللہ پاک، یہ گناہ گار ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھا کے تجھ سے دعا مانگ رہے ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ پاک، اس ویڈیو کو میرا بھائی میری بہن دنیا کے ملک کے جس بھی کونے سے اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، جس بھی حاجات کے لیے دیکھ رہا ہے، جس بھی مقصد کے لیے دیکھ رہا ہے، اے تبارک و تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے، اس شعبان کے آخری ہفتے بدھ کے دن کی برکت سے اس کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ اے اللہ پاک، جو میری بہنیں پریشان ہیں ان کی پریشانیاں ختم فرما۔ اے اللہ پاک، جن میری بہنوں بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کو نیک رشتہ عطا فرما، ایسا رشتہ عطا کر کہ ان کی زندگی بھی جنت جیسی گزرے اور ویسے ہی ان کے شوہروں کی بھی زندگی گزرے۔ اے اللہ پاک، ملک پاکستان کی خیر فرما۔ اے اللہ پاک، غزہ، فلسطین، کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما۔ اے اللہ پاک، انہیں اپنی حفاظت میں رکھ۔ اے اللہ پاک، وہاں پر بسنے والوں کے لیے رزق کا انتظام غیبی دولت سے کر۔ اے اللہ پاک، وہ جس بھی مشکلات میں ہیں ان کی مشکلیں آسان فرما۔ اے اللہ پاک، پیارے حبیب کا واسطہ، پیارے نبی کا واسطہ، میرا یہ بھائی میری یہ بہن جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، ملک کے جس بھی کونے سے دیکھ رہا ہے، جس بھی گلی، جس بھی علاقے، جس بھی ایریے سے اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، اس کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ اے اللہ پاک، تمام اس کی مشکلات کو حل فرما۔ اے اللہ پاک، ملک پاکستان کی خیر فرما۔ اے اللہ پاک، جن کو کوئی پڑھ کے بخشنے والا نہیں ہے، اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، اے اللہ پاک، میرے اور اس ویڈیو کو دیکھنے والے جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان کے عزیز و کار، جتنے بھی بڑے بزرگ دنیا بننے سے آج تک جتنے بھی اس دنیا
دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، جن کو کوئی پڑھ کے بخشنے والا ہے ان کو بھی، اور جن کو کوئی پڑھ کے بخشنے والا نہیں ہے ان کی بھی بخشش و مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک انہوں نے دنیا میں رہتے ہوئے جانے انجانے میں جو بھی گناہ کیے ان کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ پاک پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ان کی قبر کو نور سے منور فرما۔ اے اللہ پاک ان کی قبر میں درپیش تمام مشکلات کو حل فرما۔ اے اللہ پاک پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ان سب کو عذاب قبر سے بچا۔ اے اللہ پاک پیارے حبیب کا واسطہ جو مسلمان بھائی بہن اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں سب کی بخشش و مغفرت فرما۔ اے اللہ پاک اس ویڈیو کو دیکھنے والے کی تمام حاجات، جس بھی مقصد جس بھی حاجت کے لیے میری جو بھی بہن جو بھی میرا بھائی دنیا کے ملک کے جس بھی کونے سے اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، جس بھی حاجات کے لیے دیکھ رہا ہے، اس وظیفے کی برکت سے، اس شبان المبارک کے پاک مہینے کی برکت سے، آنے والے رمضان المبارک کی برکت سے اس کی تمام حاجتوں کو پورا فرما، اس کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ پیارے حبیب کا واسطہ تمام معاملات کو حل فرما۔ پیارے نبی کا واسطہ اس کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، حق لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آپ سب نے کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور بولنا ہے۔ پتہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ میں سے کس کی آمین پسند آ جائے اور اس کی وجہ سے ہماری سب کی دعائیں بھی قبول ہو جائیں، ہم سب کا بیڑا بھی پار ہو جائے۔ ایک بات آپ کو اور بتاتا چلوں، شبان کے آخری 2 سے 3 دنوں کی درود پاک کی خصوصی دعا چل رہی ہے۔ جو میرے بھائی جو میری بہن اس دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ دیجئے تاکہ ان کو بھی اس دعا میں شامل کر لیا جائے۔ عمل کا طریقہ بتانے لگا ہوں، ویڈیو کو کاٹ کر سکپ کر نہیں دیکھنا، بڑی دھیان اور سنجیدگی کے ساتھ ویڈیو کو دیکھیے گا۔ آپ نے اس عمل کو کرنا کیسے ہے توجہ سے پہلے دیکھ لیجئے، اپنے پاس موجود کاغذ پینسل پر لکھ لیجئے، اس کے بعد اس وظیفے کو کریے گا۔ شبان کے آخری ہفتے کے بدھ کے دن کا وظیفہ بتانے لگا ہوں، اس کو کسی صورت بھی ضائع نہ کیجیے گا۔ سب سے پہلے آپ نے اس عمل کو کرنا کیسے ہے، آپ نے جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرنا ہے اس مقصد کی آپ نے نیت کر لینی ہے۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھ جانا ہے۔ جب آپ مصلے پر بیٹھ جائیں آپ نے نیت بھی کر لی، وضو بھی کر لیا۔ اب آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے 3 دفعہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ، یا اگر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں گے تو وہ بہت زیادہ بہتر ہے۔ آپ درود پاک اس کے علاوہ بھی کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ نے درود پاک پڑھنا 3 دفعہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو سب سے پہلے وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی آخری 10 آیات کا ایک وظیفہ ہے۔ وہ وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے وہ پڑھنی ہے آپ نے سورۃ کوثر۔ کیسے پڑھنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانیک هو الابتر۔ بس اتنی سی صورت ہے، آپ نے اس صورت کو 111 بار پڑھنا ہے۔ 111 بار کا مطلب 111 بار ہی پڑھنا ہے، نہ اس سے ایک بھی زیادہ نہ اس سے ایک بھی کم۔ 111 بار آپ نے اس صورت مبارکہ کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے بعد جب آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے پھر آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام اور پڑھنا ہے۔ وہ نام ہے یا رزاقو، یا رزاقو۔ آپ نے اس نام کو 313 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 313 بار یا رزاقو کو پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ایک وظیفہ اور جوڑنا ہے۔ وہ آپ نے پڑھنا ہے وظیفہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ یہ 3 لفظ ہیں، ان کو تینوں کو الگ الگ نہیں پڑھنا، ملا کر پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا اللہ یا رحمان یا رحیم کو ملا کر پڑھنا ہے 313 بار ہی اس وظیفے کو بھی آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ کے یہ تینوں وظیفے مکمل ہو جائیں آپ نے اس کے بعد دوبارہ سے وہی 3 دفعہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے اس وظیفے کے آغاز میں پڑھا۔ جب آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو جائے پھر آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ وہ دعا کس طرح مانگنی ہے؟ سب سے ضروری اور امپورٹنٹ بات یہ ہے، آپ نے دعا جب مانگنی ہے آپ نے دعا کو شروع کرنے سے پہلے دوبارہ سے 1 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور وہ بھی آدھا، مکمل درود پاک نہیں پڑھنا۔ آپ درود ابراہیم پڑھیں گے تو زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے درود پاک پڑھنا کیسے ہے؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب آپ کا یہاں تک آدھا درود پاک ہو گیا. اب اس کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی آپ کی خواہش ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، آپ نے اس وظیفے اس مقصد کی دعا مانگنی شروع کر دینی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر گڑ گڑا کر آج آخری بدھ کا دن ہے شعبان کا، اس کو ضائع نہ ہونے دیجیے گا. اس میں مانگ لیں، جتنا مانگ سکتے ہیں مانگ لیں. بڑے بزرگوں کی مثالیں ہیں، بدھ تے کام سدھ. آج آپ کا ہر کام سدھ ہونے والا ہے، آپ نے صرف اس کو مانگنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے چند منٹ نکال کر مانگنا ہے. اس وظیفے کو کرنے کے بعد جب آپ دعا مانگ لیں، جب آپ کی دعا مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ نے دوبارہ سے باقی کا درود پاک پڑھنا ہے جو اس کا دوسرا حصہ تھا. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب آپ کی یہ دعا مکمل ہو چکی. اب آپ جس جگہ پر بیٹھے ہیں وہاں سے اٹھنے سے پہلے آپ نے 7 بار ایک وظیفہ اور پڑھنا ہے. وہ 101% دعا کی قبولیت کا وظیفہ ہے. 101%. ہر نماز کے بعد آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے تو آپ کی ہر دعا قبول ہوگی. میں جب بھی نماز پڑھتا ہوں اس کے بعد یہ وظیفے کو دعا کے بعد لازمی پڑھتا ہوں اپنی جگہ پر اٹھنے سے پہلے. اس کی اتنی فضیلت ہے، اس کی اتنی برکت ہے کہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو ویڈیو اور بھی لمبی ہو جائے گی. اس لیے بس آپ کو اتنا کہوں گا، جب آپ دعا مکمل کر لیں تو آپ نے جس جگہ پر آپ نے یہ سارا پروسیس کیا وہاں پر اٹھنے سے پہلے آپ نے 7 بار وہ وظیفہ پڑھنا ہے. وہ وظیفہ ہے ہو اللہ الرحیم، ہو اللہ الرحیم. آپ نے اس کو 7 بار پڑھنا ہے. جب 7 بار آپ ہاتھ کی سیدھی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ جب 7 دفعہ اس کو پڑھ لیں، اس کے بعد انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک شروع ہونے کے 2 سے 3 دن باقی ہیں. اس کے اندر آپ کو اتنا نوازے گا، آپ کی جو بھی حاجات ہے اللہ تبارک و تعالی اس وظیفے کی برکت سے ہر صورت اس کو قبول کرے گا. میری آپ دوستوں سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے. میرے پیارے بھائیوں، میری بہنوں، جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسروں تک شیئر کریں. آپ کسی کا بھلا کریں تو اللہ تبارک و تعالی ان سے پہلے آپ کا بھلا کر دے. اپنا اور اس چینل کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.